दसा दीने मुस्तफा दी किड्डी सोहनी शान है, आप दी तारीफ विच सारा कुरान है। पढ़ के तू वेख जेड़ा मर्जी सी पारा, कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा। कालियां जुल्फां वाला दुखी दिलां दा सहारा, कसम खुदा दी मैनू। दोस्तों, रद्दे देवबंदियत को सुनने के लिए हमारे चैनल नूर हसन रजवी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी को भी दबा दें ताकि हमारा हर ऑडियो और वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आप हजरात इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी करें, घंटी बेल आइकन को दबा दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से तमहीद ईमान मा हाशिया ईमान की पहचान के सफ़हा नंबर 132 पर क्या लिखता है कि और इमाम ताइफा इस्माइल दहलवी के कुफ्र पर भी हुक्म नहीं करता कि हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ला इलाहा इल्लल्लाह की तकफीर से मना फरमाया है। देखो मुसलमानों, ये अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे सलाम का जवाब सिर्फ सुन्नी मुसलमान वफादार रसूल दें। कोई बदमज़हब बदअक़ीदा, कोई वहाबी देवबंदी गुस्ताख़ रसूल मेरे सलाम का जवाब ना दे। बहरहाल हजरात, मैं आपके सामने फिर से आरिफ देवबंदी नदवी, जो कि अपने आप को वो लखनऊ का बताता है और अल्लाह बेहतर जाने वो कहाँ का रहने वाला है। खैर, वो सीतापुर का है या फिर कहीं और का है, मैं उसको लखनऊ के नाम से जानता हूँ, नदवा के नाम से जानता हूँ। और ये वही आरिफ हगानी देवबंदी है जिसको अल्हम्दुलिल्लाह कई बार जलील और रुसवा कर चुके हैं। और कल फिर इसने कॉल किया, कल फिर इसको जो है कोई बहुत दूर की सूझी और सबक याद करके आया, सबक पढ़ के आया, रट रटा के आया, फिर ये जलील और रुसवा हुआ। इस ऑडियो को आप पूरा सुने। इसने हुजूर आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह पर एक झूठा इल्जाम लगाया कि आला हजरत ने इस्माइल दहलवी को मुसलमान माना। समझे मुसलमानों, ये देवबंदी धर्म के लोग अगर झूठ ना बोले तो धर्म नहीं चलेगा। इस पूरी ऑडियो को आप बागौर सुने और सबूत और दलील भी देखें कि इसने जो बोला है क्या ये उस पर दलालत पेश करता है, दलील पेश करता है। वाकया ये था जो आला हजरत ने लिखा है कि वहाबी देवबंदी शैतान ये कहते हैं कि बरेली वालों के यहां तो कुफ्र की फैक्ट्री है, कुफ्र की मशीन है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने उसका जवाब देते हुए लिखा है, हाशा लिल्लाह, हाशा लिल्लाह, हरगिज हरगिज हम किसी मोमिन को, किसी ला इलाहा इल्लल्लाह वाले को हम काफिर नहीं कहते। समझे, आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह मना फरमा रहे हैं, हाशा लिल्लाह, हाशा लिल्लाह, हजार बार अल्लाह ताला के ऐसे मकबूल बंदे हैं आला हजरत के बड़ी एहतियात बरतते हैं। समझे, तो काफिर को काफिर कहना तो लाजमी था, जरूरी था। देवबंदी वहाबियों ने बौखला कर आला हजरत पर तोहमतें लगाना शुरू कर दी कि बरेली में तो कुफ्र की फैक्ट्री है, कुफ्र की मशीन है, जिसे देखो काफिर कह देते हैं, जिसे चाहे काफिर कह देते हैं। तो नहीं, ऐसा नहीं है। हुजूर आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह उसी के ताल्लुक से फरमाते हैं कि हम किसी मोमिन को, किसी अहले ईमान को, किसी कलमा गो को, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह वाले को, जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह का शरीक है, जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, जो कलमे का शरीक है, हम उसको काफिर नहीं कहते। किसी मोमिन को हम काफिर नहीं कहते, बल्कि जो काफिर हो चुके हैं उनको काफिर कहा जाता है, उनको काफिर कहते हैं। और खुद आला हजरत ने नहीं कहा, बल्कि अरब व अजम के उलमा ने उनको काफिर कहा। जब अरब व अजम के उलमा ने उन पर कुफ्र का फतवा दिया, उनकी इबारतें पढ़ने के बाद, उनकी इबारतों की तस्दीक करने के बाद,
تو علماء عرب و عجم نے کافر کہا ہے علماء دیوبند کو، عرب و عجم کے علماء نے، سمجھے مسلمانوں؟ اسی چیز کو اعلیٰ حضرت نے کہا ہے ہم کسی مسلمان کو کافر نہیں کہتے۔ تو یہ شیطان بولتا ہے کہ اسماعیل دہلوی کو مسلمان مانا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ حضور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو یہ کہا کہ میں کافر نہیں کہتا، تو اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے پاپا عارف حقانی کے پاپا اشرف تھانوی اپنی کتاب حکایات اولیاء میں لکھ چکے ہیں، اور لکھ کے مر چکے ہیں اور مر کر مٹی میں مل چکے ہیں کہ اسماعیل دہلوی نے جب یہ تقویۃ الایمان عربی سے اردو میں لکھی، جب اردو میں ٹرانسلیٹ کیا تو اپنی جماعت کے بہت سارے شیطانوں کو اکٹھا کیا اور ان سے کہا کہ یہ کتاب میں نے لکھی ہے اور میں جانتا ہوں کہ اس کتاب میں بعض جگہ تشدد ہو گیا ہے، تیز الفاظ آ گئے ہیں، شرک خفی کی جگہ شرک جلی لکھ دیا گیا ہے، سمجھے مسلمانوں؟ تو اپنی غلطی کا اظہار اس نے خود کیا ہے، اسماعیل دہلوی نے اپنی غلطی کا اظہار، اپنے گناہوں کا احساس، اپنے غلط ورڈوں کا جو احساس کیا ہے خود اسماعیل دہلوی نے کیا ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے احتیاط برتا ہے، شیطان کے پتروں ہم کسی کو کافر نہیں کہتے، جو کافر ہوتا ہے ہم اس کو بتاتے ہیں کہ یہ گستاخ رسول ہے، یہ کافر ہے۔ شیطان کی اولادو ہمارے اوپر جھوٹا الزام لگاتے ہو۔ خیر، اس عارف حقانی دیوبندی کی جو یہ پوری آڈیو ہے آپ باغور سنیں، ملاحظہ فرمائیں۔ اگر ہے کوئی دنیا دیوبندیت میں بڑے سے بڑا سڑے سے سڑا کوئی بھی دیو کا بندر تو آئے نکل کے اور مجھے وہ یہ بتا دے، یہ دکھا دے کسی بھی کتاب سے اعلیٰ حضرت کی کہ اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو یہ کہا ہو کہ میں اس کو کافر نہیں مانتا، مسلمان مانتا ہوں۔ کیا؟ مسلمان، میں اس کو مسلمان مانتا ہوں۔ ابے جاہلو، حضور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ اس کی توبہ کا جو ایک افواہ اڑی تھی، اس کتاب میں شائع ہوا ہے تمہاری حکایت اولیاء میں، اگر آنکھیں کھلی ہوں، آنکھیں پھوٹی نہ ہو، آنکھیں اندھی نہ ہو، بند نہ ہو، نابینا نہ ہو، اگر بینا ہو تم لوگ تو آؤ میں دکھاؤں گا تمہیں تھانوی کی کتاب سے۔ شیطان کے پتروں جھوٹ بولتے ہو، شرم نہیں آتی؟ تم کم علم لوگوں کو بہکا سکتے ہو، شیطانوں نور حسن کو کبھی نہیں بہکا سکتے، اور یہ میرے الفاظ اسی لیے کر رہے ہوتے ہیں، سخت ہوتے ہیں کہ تم جیسے حرامیوں کے لیے یہی زبان استعمال کرتا ہوں میں۔ شیطان کی اولادو، تمہیں شرم نہیں آتی کسی پر جھوٹ باندھتے ہوئے، عوام اہل سنت کو دھوکہ دیتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی؟ بغیر پڑھے لکھوں کا ایمان لوٹتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی؟ نزد کی ناجائز اولادو، نزد کے نالے کی ناپاک اولادو، شرم نہیں آتی تمہیں؟ ارے ڈوب کے مر جانا چاہیے تمہیں، مر جانا چاہیے حرام خورو، جو دعویٰ کرتے ہو اس کی دلیل بھی پیش نہیں کرتے۔ اگر تیرے جیسے شیطان اور آ جائیں تو ایک گاؤں بس جائے گا چھوٹا موٹا۔ عارف حقانی اگر تو حلالی ہے تو دکھا اعلیٰ حضرت کا جملہ، اعلیٰ حضرت کا الفاظ کہ میں اسماعیل دہلوی کو مسلمان مانتا ہوں، دکھا اگر حلالی ہے۔ اور تو نہیں، تیری پوری جماعت دیوبندیت کو میں بولتا ہوں، اگر تیری جماعت دیوبند میں کوئی حلالی مولوی پیدا ہوا ہے تو لے کے آ اور ثابت کر میرے سامنے آ کے، سمجھا؟ ثابت کر۔ میں نے جو بولا نا 10,000 روپے کا انعام میں دوں گا، تو الحمدللہ میری طرف سے 10,000 کا انعام پکا ہے، ٹھیک ہے؟ 10,000 روپے کا انعام پکا ہے۔ پوری دنیا دیوبندیت میں سے کوئی بھی بڑے سے بڑا سڑے سے سڑا دیوبندی آئے اور یہ ثابت کر دے کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان کہا، مسلمان مانا، کہ میں اس کو مسلمان مانتا ہوں، تو آؤ۔ ہے کوئی حلالی؟ مگر کوئی حلالی نہیں ہے، تم حرام کے نطفے سے پیدا ہو، سمجھے؟ اس لیے کوئی بھی حرامی نکل کے نہیں آ سکتا جو یہ ثابت کر دے کہ اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان کہا ہو۔ آئے سمجھ میں؟ شیطان کی اولادو، جھوٹ بول سکتے ہو، تمہارا دھرم جھوٹ کی بنیادوں پر ہی چلتا ہے۔ اگر دیوبندی دھرم میں جھوٹ نہ بولا جائے تو دھرم نہیں چلے گا، جھوٹ کی بنیاد پر ہی تمہارا دھرم ٹکا ہوا ہے۔ شیطانوں، مسلمانوں کو بہکاتے ہو، کم پڑھے لکھے لوگوں کو بہکاتے ہو۔ ارے انہی کے لیے میں کھڑا ہوا ہوں، تمہارے جیسے حرامیوں کا چہرہ بے نقاب کرنے کے لیے میں کھڑا ہوا ہوں۔ اگر ہے تم میں کوئی حلالی تو آؤ،
पूरा अता पता देता हूं मैं, समझे। किसी को मारना, किसी को धमकी देना, किसी को सताना, ये तुम्हारे बड़े बड़े बाप, तुम्हारे बड़े बड़े शैतान कर चुके हैं। तुम अपनी बातों से अपने आप को हक पर साबित कर दो, ये नूर हसन खुद सरेंडर हो जाएगा, समझे। मगर तुम में कोई हलाली ऐसा पैदा ही नहीं हुआ, ना खंजर उठेगा ना तलवार तुमसे, ए देव के बंदरो, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं, समझे। मैं तुम शैतानों को इस तरह जानता हूं जिस तरह रगों में खून बहता है, समझे। मैं तुम्हें बहुत करीब से जानता हूं, बहुत परखा हुआ हूं, इसीलिए तुम्हारा कोई भी देव का बंदर अल्हम्दुलिल्लाह इस गुनाहगार से बात करके अपने आप को हक पर आज तक साबित कर ही नहीं पाया, समझे। शैतानों बौखलाहट चालू हो जाती है, झूठ बोलना चालू कर देते हो, बड़बड़ाना चालू कर देते हो, हराम की औलादो। अगर तुम हक पर हो तो आओ, मैदान में आओ, अपने आप को तुम हक पर साबित करो। नहीं कर सकते हो, तुम्हारे मुल्ला भागते हैं हमारे उलमा से बात करने पर, तुम्हारे उल्लुमा में हिम्मत ही नहीं है जो हमारे उलमा इकराम से बात करके अपने आप को हक पर साबित कर दें, क्योंकि तुम जिल्लत और रुसवाई उठाते चले आ रहे हो, और वहाबी देवबंदी पैदा ही जलील और रुसवा होने के लिए हुए हैं। खैर, आप हजरात इस पूरी ऑडियो को सुने। इस देव के बंदर ने जो मुझसे बात की है और जो इसने दावा किया है कि आला हजरत ने इस्माइल दहलवी को जो है मुसलमान माना, आला हजरत तो ये फरमा रहे हैं हम किसी ला इलाहा इल्लल्लाह वाले को काफिर नहीं कहते, बल्कि जो काफिर हो चुके हैं उन्हें कहा है भाई। जो देवबंदियों ने ऐलान किया था ना माज़अल्लाह, और एक शोर मचाया था कि अरे भाई बरेली में तो कुफ्र की फैक्ट्री है, कुफ्र की मशीन है, जिसे चाहते हैं काफिर बोल देते हैं। भाई हराम की औलादो, और मैं क्या बोलूं यार, क्योंकि मैं तो सादा आदमी हूं, जैसी तुम्हारी बातें हैं वैसी मेरी बातें हैं यार। उल्टी बातों के लिए तो फिर उल्टी बात बोलनी पड़ती है। बहुत सारे लोगों को मेरी बात बुरी तो लगती होगी, सख्त तो लगती होगी, मगर यार जिसके बुजुर्गों को कोई गाली बके तो क्या तुम्हें गुस्सा नहीं आएगा? अगर तुम्हारे बाप दादा को भी कोई गाली बकेगा तो तुम्हें भी गुस्सा आएगा, तो फिर जो मेरे बुजुर्गों के लिए गलत बोलेगा तो मुझे गुस्सा नहीं आएगा? मुझे भी गुस्सा आएगा। मेरे नबी की शान में तौहीन करते हैं, मुझे गुस्सा नहीं आएगा? आएगा ना। तो जिसका रिश्ता नबी से है तो नबी की उम्मती को गुस्सा आएगा यार। जिसका नबी से कोई रिश्ता ही नहीं है उसे क्यों गुस्सा आएगा? बात को मेरी समझो ठंडे दिमाग से, कलेजे को संभाल के, दिल पे पत्थर रख के, दिल को संभाल के, गहराई के साथ जो है सोचो थोड़ा सा। किसी के खानदान वाले को बुरा कहा जाता है तो उसी के खानदान वाले को बुरा लगता है, समझे। जो इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसकी तारीफ करता है, और उसके खिलाफ अगर कोई बुरा भला कहे तो वो सुन भी नहीं पाता। यह है मोहब्बत का तकाजा। जैसे कि वहाबी देवबंदी शैतान अपने इन शैतान मुल्लाओं के लिए नहीं सुन पाते कुछ, समझे, और मेरे खिलाफ बकवास करते हैं। जैसे इनको बर्दाश्त नहीं होता वैसे मुझे भी बर्दाश्त नहीं होता। खैर, पूरी ऑडियो सुने, मुलाहिजा फरमाएं और फैसला करके कमेंट में लिखें, ठीक है। फैसला करें, कमेंट में लिखें ये ऑडियो आरिफ हगानी वाली कैसी आपको लगी। क्या ये कहीं अपनी बात को साबित कर सका, अपनी बात को जो है दलील के साथ पेश कर सका? नहीं कर सका, और झूठ बोला कि आला हजरत ने इस्माइल दहलवी को मुसलमान माना है। अरे आला हजरत तो ये बता रहे हैं हम किसी मोमिन को, किसी अहले ईमान को, किसी ऐसे इंसान को जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, हम ऐसे इंसान को कभी काफिर नहीं कहते। यहां तक कि हमने इस्माइल दहलवी को भी काफिर नहीं कहा, काफिर कहने में एहतियात की। क्यों? क्योंकि उसकी एक अफवाह उड़ी थी कि उसने अपनी गलतियों पर इजहार कर लिया, अपनी गलतियों का इजहार कर लिया, और ये शैतान कहता है कि आला हजरत ने इस्माइल दहलवी को ला इलाहा इल्लल्लाह वाला माना है। बस शैतान की औलादो, तुम्हारे बाप दादा ने जो ये इल्जाम लगाए थे ना कि बरेली शरीफ में कुफ्र की मशीन है, उसका जवाब दिया है शैतानों। कुछ तो समझे करो, अकल के अंधो, शक्ल के गद्दो, देव के बंदो, है कब सुधरोगे तुम लोग? हेलो हेलो जी, हेलो हेलो शोएब, माजिद बात करना। ये नूर हसन साहब हैं? आप कौन बोल रहे हैं? हाँ हेलो जी जी।
नूर हसन बोल रहे हो? हाँ नूर हसन बोल रहा हूँ। आप कौन? मैं अब्दुल माजिद सुन्नी हनफी देवबंदी। अच्छा अच्छा, देवबंदी बोल रहे हैं। हाँ। तो अब तो यार टाइम भी नहीं है, मगरिब का टाइम होने वाला है हमारी इधर। तो फिर कब बात करेंगे? क्या बात करेंगे आप? मगरिब बात करें, मेरे एक साथी बात करेंगे आप। मगरिब बाद बात नहीं करता हूँ मैं। फिर कब करेंगे? फजर के बाद से मगरिब तक जब तुम्हारा दिल चाहे जब बात कर लेना, फ्री होंगे तो बात करते रहेंगे। तो सुनो, मगरिब कब है तुम्हारे यहाँ? जी मगरिब कितने बजे है तुम्हारे यहाँ पे अभी? अरे अब मगरिब का टाइम होने वाला है, मुश्किल से ऐसी 10-15 मिनट है। ऐसा तो चलो ठीक है फिर। बात क्या है, बात बताओ ना, किस मौजू पर बात करनी है? बस बात करेंगे साथी। किस मौजू पर? आपसे भी तो फिर वो बताएंगे किस मौजू पर है। चलो मैं तुमसे अभी बात करता हूँ, थोड़ी देर बोलो। क्या बोले? अभी बात करता हूँ, बोलो कौन बात करने वाला है, क्या नाम है? ऐसा, हाँ रुको। मौलाना। मौलाना। हेलो। हाँ जी मौलाना, कौन मौलाना बोल रहा है? हेलो जी जी, कौन मौलाना बोल रहा है? जी, नूर हसन बोल रहे हो ना? हाँ मैं नूर हसन बोल रहा हूँ। आप कौन? आरिफुल हक्कानी सुन्नी हनफी देवबंदी बात कर रहा अच्छा अच्छा, आरिफुल हक्कानी देवबंदी साहब, बोलिए नदवी साहब। हूं। जी, फारिग है ना आप? बोलिए बोलिए, जब तक मगरिब का टाइम हो रहा है जब तक बात कर रहा हूँ, बोलो। जी जी, मैं ये कह रहा हूँ कि जो शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दे, उसके मुताल्लिक आपका नजरिया कैसा है, उस पर क्या हुक्म लगेगा? क्यों, तुम मौलवी हो तो तुम्हें पता नहीं है? अरे भाई आप बता दें। आप बताइए ना, आपके नजरिए से क्या हमें है? तो पता है, हमें तो पता है, आपका नजरिया मैं पूछ रहा हूँ। नहीं तो आप बताइए ना। भाई मेरा नजरिया आपके लिए हुज्जत थोड़ी है। तो वही आप बात। अपना नजरिया बता देना, अपने मसलक का नजरिया बता दें। तो तुम बताओ ना कि तुम्हारे नजदीक क्या है जो अल्लाह रसूल की शान में तौहीन करे। अरे भाई सुनो नूर हसन, हमारा नजरिया, हमारा अकीदा तुम्हारे लिए हुज्जत नहीं है। हमारा कौल आपके लिए मेरा मुअतबर नजरिया, नहीं मेरा है। अकीदा तेरे लिए भी हुज्जत नहीं होगा ना। तो हम हुज्जत के तहत नहीं पूछ रहे हैं, बल्कि तो मैं भी जो सवाल मैं भी किया है तुमसे हुज्जत के तहत नहीं पूछ रहा हूँ, तुम्हारे नजदीक पूछ रहा हूँ। तुम्हारे तो नजदीक मेरे क्या है? सवाल, मैंने तो ये मेरे नहीं सवाल का कहा। जवाब दो, मेरे सवाल का जवाब दे दो, फिर मैं इंशाल्लाह अपना नजरिया बताता हूँ। पहले आप अपना नजरिया बता दें। तुम बताओ ना, तुम क्या कहना चाह रहे हो? अरे भाई मैंने आपसे सवाल क्या पूछा? सवाल अच्छा आपकी ये बताओ, समझ में जो आया? खुदा को झूठा कहे, जो ये कहे कि खुदा झूठ पर कादिर है, झूठ बोल सकता है, ऐसा इंसान तुम्हारे नजदीक क्या है, मुसलमान या काफिर? ठीक है, ये इसका जवाब मेरे जिम्मे है, हाँ इंशाल्लाह तो मैं इसका जवाब दे दो। लेकिन मेरे सवाल का पहले जवाब देना आप। नहीं जवाब दे दो। नहीं जवाब दूंगा मैं इंशाल्लाह, लेकिन मैंने सवाल पहले किया, तो पहले जवाब आप दे मेरे सवाल का, फिर मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। तुम मेरी बात का जवाब दे दो ना। अरे भाई ये कौन सी बात हुई? ये तो भागना हुआ ना। या तो आप सीधे तो सीधे ये बोल दें कि मैं अल्लाह आपके की सवाल शान का में तो जवाब तुम्हारे नहीं दूंगा। देवबंदियों ने गालियां बकी हैं। जी अल्लाह की शान में, अल्लाह पाक की शान में तुम्हारे देवबंदियों ने गालियां भाई बकी। हमने किसी की तखसीस नहीं की है। अभी तुम्हारे फिलहाल देवबंदी मुल्लाओं ने कहा है माज अल्लाह अरे नूर कि हसन जो काम बंदे कर सकते हैं वो सब खुदा कर सकता है। तो बंदे तो बहुत कुछ काम करते हैं, बंदे चोरी करते बौखलाओ नहीं नूर हसन। करते हैं, समझे? देखो एक दूसरे की जमीन छीन लेते हैं। बरेलियों के मुनाजिर नूर हसन इनका नाम है। मैंने एक आसान सा सवाल पूछा। अरे तो आसान सा ही सवाल तो मैंने कहा, मैंने कहा तो मैं तो सामने से बोल रहा हूँ, तुम्हारे देवबंदी मौलवियों ने अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान में तौहीन की है, गालियां बकी हैं। बजाय ये कि मेरे सवाल का ये जवाब देते, लेकिन ये देवबंदियों पर चले गए। अल्लाह, अरे यार जाहिल हो, क्या पढ़े हो? नदवा के मदरसे की बात करिए क्या? अंदाज करते हुए जो है डायरेक्ट इन्होंने देवबंदियों पर छलांग लगा दिए। मदरसे गुजारिश करूंगा, मदरसे की लैट्रिन साफ करिए, हासिल नहीं किया है। मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि पहले ये मेरे मैं कह रहा हूँ मदरसे की लैट्रिन ही साफ करिए, इल्म हासिल नहीं किया है। हम इंशाल्लाह उस पर जवाब देने के लिए तैयार हैं, लेकिन मुझे यकीन है मैंने कहा तो तुम्हारे इधर उधर भागेगा। अल्लाह ताला की शान में जो है बकवास की है, गालियां बकी है। भाई ये मेरा सवाल नहीं है। मेरे सवाल भाई मेरा तो है ना, मैं तो कह रहा हूँ ना, तुम्हारे मौलवियों को टारगेट बोल रहा हूँ। आप मेरे सवाल का जवाब देना, ठीक है? उसके बाद में मैं इंशाल्लाह तो तुम्हारे मौलवी को टारगेट करके बोल रहा हूँ, और तुम कहो सबूत दो तो मैं सबूत देता हूँ, बोलो। तो भाई ठीक है, हम इस मौजू पर बात कर लेंगे, आप घबरा। अरे तो फिर मैं जब कह रहा हूँ कि तुम्हारे देवबंद के मौलवियों ने अल्लाह ताला की शान में भयानक
باتیں کہی ہیں، گستاخیاں کہی ہیں کہ جو کام بندے کر سکتے ہیں وہ سب خدا کر سکتا ہے، تو بتاؤ کیا واقعی یہ بات صحیح ہے؟ جو کام بندے کر سکتے ہیں وہ تو خدا کر سکتا ہے؟ تو ٹھیک ہے، میں حکم کوئی بات ٹھیک ہے، جواب دو نا. ہاں نا تو ہاں جواب ہی دے رہا ہوں. چلو ٹھیک ہے، تم تو میرے سوال کا جواب نہیں دو گے. کیا بات کیا بات صحیح ہے کہ جو بندے کرتے ہیں وہ سب خدا کر سکتا ہے؟ یہ بات صحیح ہے؟ کس نے کہا ہے؟ تمہارے دیوبند کے مولویوں نے کہا ہے. کس نے کہا بتایا نا. تمہارا پاپا اسماعیل دہلوی، کتاب کا نام یکروزی، اور دوسرا تمہارا پاپا عاشق الہی بیڈیٹی، کتاب کا نام تذکرۃ الخلیل. نور حسن. اور کتابیں بتاؤں، 2 کتابیں اور بچی ہیں. اب سنو، البراہین القاطیہ. ارے یار سنو، وقت قلیل ہے. خلیل احمد امیٹھوی. اب سنو، مغرب کی دوسری کتاب کا نام سن، تو بھاگ جائے گا. اس کا ٹھیک ہے، بھاگنے جاہل آپ نے کہا کہ اسماعیل دہلوی نے ایسا لکھا ہے. ٹھیک ہے، خلیل احمد امیٹھوی کا رشید احمد گنگوہی، جس کی کتابیں فتاوی رشیدیہ، ان سب کتابوں میں یہ حوالہ دیا گیا ہے کہ خدا جھوٹ پر قادر ہے. اگر حوالہ کسی نے غلط ثابت کر دیا پوری دنیا دیوبندیت میں تو 1 حوالے پہ 1000 روپے کا ہر حوالے پہ انعام. چلو ٹھیک ہے، ابھی آپ 4 کتابوں کا حوالہ دیا. اب خاموش ہو جاؤ. 4000 روپے کوئی 1 حوالہ غلط ثابت کرو 1000 پاؤ. ٹھیک ہے، 1 منٹ خاموش ہو جاؤ. ٹھیک ہے، ہیلو. ہاں بول. ہاں اب خاموش ہو جا. تو نے سب سے پہلے نام لیا مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کا، تو ان پر کیا حکم لگے گا بھائی؟ جو خدا کے لیے یہ کہے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے، جھوٹ پر قادر ہے، اس پر تیرے نزدیک کیا حکم آئے گا؟ مجھے یہ بتا. تو بتا نا. عجیب انسان، تو بتا نا. ابے جاہل، اس پر کیا حکم آئے گا کیا نہیں آئے گا؟ جو خدا جھوٹ ثابت کرنے کی کوشش کرے، جو یہ کہے کہ جو کام بندے کر سکتے ہیں وہ سب خدا کر سکتا ہے. ایک تو الزام لگا رہا ہے اگر فلاں شخص نے بندے کرے تو خدا کرے تو خدا کی طاقت گھٹ جائے گی اور بندے کی طاقت بڑھ جائے گی. جس کا یہ نظریہ ہو، یہ عقیدہ ہو، ایسا انسان مسلمان ہے یا کافر تیرے نزدیک؟ بولنا. ایسا تیرے نزدیک کیا، اس پر کیا حکم لگے گا؟ تیرے نزدیک کیا ہے؟ تو بول پہلے، جواب دے مجھے. ریکارڈ ہو رہا ہے، مسلمان سنیں گے اس کو. بتانا مجھے. مسلمان سنیں گے اس کو. تو مولوی ہے، مولوی مولوی کا مانا مولوی کا مانا مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کے تعلق سے ایسا بول رہا ہے، تو میں کہہ رہا ہوں ایسا کہنے والے پر کیا حکم لگے گا؟ حکم نہیں لگا رہا ہے. حکم تو لگا اس کا اعلیٰ حضرت جو ہے ابھی جو ہے کافر. ارے حکم میں بعد میں بتاؤں گا کہ بعد میں کیا حکم لگے گا. پہلے تو بتا تیرے نزدیک حکم تو وہ انسان کیسا ہے، کیا ہے جس کا یہ خدا بول سکتا ہے، جھوٹ پر قادر ہے. جو کام بندے کر سکتے ہیں وہ سب خدا کر سکتا ہے. خدا نہ کرے اور بندہ کرے تو خدا کی طاقت گھٹ جائے گی اور بندے کی طاقت بڑھ جائے گی. ایسے انسان کے نزدیک جو ہے تو کیا عقیدہ رکھتا ہے؟ بول. چل اسکین لگائیے پہلے، پھر بتاتا ہوں. ارے جواب دینا جاہل کہیں کے. کیا پڑھا تو نے؟ لیٹر میں صاف کریے مدد سے. صفحہ نمبر بتا. ایک روزی صفحہ نمبر بتانا ضروری ہے. حوالہ تو غلط ثابت کر کے بتا. ابے صفحہ نمبر تو بتا. ایک روزی ایک صفحے کی تھوڑی کتاب ہے. رک جا، ابھی تجھے صفحہ نمبر بتا رہی ہوں. ہیلو. ہاں روک 1 منٹ. اب بتا تجھے کتنی کتابوں کے حوالے چاہیے؟ بول. ایک روزی کا صفحہ نمبر بتا. ایک روزی کا صفحہ نمبر بتاؤں میں تجھے؟ ہاں. دیکھ، جو میرے پاس کتاب ہے اس کا صفحہ نمبر 17 ہے. جو میرے پاس کتاب ہے، تم ہر بار میں کتابت کرتے ہو اور صفحے بدلتے ہو. ٹھیک ہے، اب دوسرا حوالہ بتاتا ہوں میں تجھے. کیا لکھا ہے؟ ایک روزی میں کیا لکھا ہے؟ نور حسن رک جا، خاموش رہی. اور فتاوی رشیدیہ کا صفحہ نمبر 96. عجیب انسان. اور البراہین القاطیہ کا صفحہ نمبر 1011. جاہل، اب حوالے سن لینا سب. اور ارے یہ سب فضول باتیں ہیں. ابے جاہل کی اولاد، جب میں تجھے صفحے بتا رہا ہوں تب تجھے فضول باتیں لگ رہی ہیں. ارے جاہل کہیں گے. میں تمہیں 50 کتابوں کا نہیں وہ مطالبہ کر رہا ہوں. اور یہ تذکرۃ الخلیل کا صفحہ نمبر ہے 135. جو حوالے میرے پاس موجود ہیں، جو کتابیں میرے پاس موجود ہیں، ان کا حوالہ بتا رہا ہوں. اور تیرے پاس کون سی کتاب ہے، کس کتب خانے کی چھپی ہوئی ہے، اس سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تیرے پاس وہ صفحہ ہے یا نہیں ہے؟
ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلو اور سن رہے اب اشعاب ثاقب، سن رہے جاہل، اشعاب ثاقب اس کا صفحہ نمبر 264، سمجھا؟ اب خاموش ہو جا. ابے جاہل، سب حوالے نہیں سنے گا، ایک دو حوالے رکھے ہیں کیا میرے پاس؟ ارے خاموش ہو اتنے حوالے تیرے حلق میں ڈال دوں گا کہ اٹھے نہیں سکتا. خاموش ہو جا اب. ہاں سمجھا؟ ہاں اب خاموش صفا پوچھ رہا ہے. اب اگر کسی کو صفا یاد نہ ہو تو نہ مانے گا. اب سن، کسی کو صفا یاد نہ ہو، بولتا کیوں ہے؟ سنتا اگر کسی کو صفا نہ معلوم ہو تو تو نہیں مانے گا سوال کو. تو مجھے بتا، تو نے مجھ سے کہا کیسے کہ صفا بتاؤ؟ پہلے شرائط طے کرو پھر اس سے بات ہوگی. تو نے مجھ سے کہا کیسے کہ صفا بتاؤ؟ اگر کسی کو صفا معلوم نہ ہو، خالی بات معلوم ہو حسن چل شرائط طے تو اس کی بات نہیں مانے گا. نور حسن شرائط جاہل کی اولاد، جب میں تو مجھے اس بات کا پہلے کلیئر حوالہ پیش کر دے کہ تیرے نزدیک وہ انسان کیسا ہے جو یہ کہتا ہے خدا جھوٹ نہ بولے اور بندہ بولے، خدا کی طاقت بڑھ جائے گی اور بندے کی طاقت بڑھ جائے گی. شرائط طے کر. جواب دے، جواب حلق میں بریلی شیخ کا بانس ڈال دوں گا. جاہل، شرائط طے کر. 36 آتے دن بھر میں. ارے کتنی بار ذلیل ہوگا تم میرے سے؟ تو بولتا کتنی بار ذلیل ہوا ہے؟ نیٹ پہ جا کے دیکھ لے اتنا زیادہ اپنے نام کی گفتگو. ابے دیوبندی کی بھی گفتگو ملے گی میرے چینل پہ. کھول کے بیٹھ جاتا ہے. شرائط طے کر، اس کے شرائط کے تحت بات کر. تو تم جواب دینا، تو مجھے جواب دے. جس بندے کا عقیدہ یہ ہو کہ خدا جھوٹ نہ بولے اور بندہ بولے تو خدا کی طاقت گھٹ جائے گی اور بندے کی طاقت بڑھ جائے گی، تو جھوٹ بولنا کیا طاقت ہے؟ تو معترض جاہل، معترض کون ہے؟ معترض کون ہے؟ معترض کون ہے؟ ہاں اس بارے میں معترض تو ہوا نا. تو جواب دینا مجھے. ارے معترض کون ہے؟ میں تو جواب دینا مجھے، میں پوچھ رہا ہوں. جواب دے رہا ہوں میں. معترض کون ہے؟ جواب دے مجھے جواب دے. معترض کون ہے؟ معترض مجھے جواب دینا. اب بتا مجھے جواب دے. ایک روزی کے مصنف پر کیا حکم لگے گا؟ پھر وہی بات انہوں نے لکھا ہے بقول تیرے. یہ جواب دے کیا حکم لگے گا کہ جو دیوبندی بول نہیں یا حکم لگا دے پہلے. دیوبندی ہو، بریلوی ہو، کسی بھی مذہب کو تعلق رکھنے والا ہو، خاموش نہیں رہے گا کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ اب دنیا دیوبندیت میں ابھی کسی دیوبندی عورت نے ایسا بچہ پیدا نہیں کیا ہے سے بات کر کے اپنے آپ کو حق پر ثابت کر دے. دیوبندی ابھی تیری امن اولاد ٹھیک ہے. علماء جو ہیں مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو کافر کہتے ہیں. تیری دنیا دیوبندی عورت نے ایسا بچہ پیدا نہیں کیا یار. لکھا ہے مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے تمہید ایمان ما حاشیہ ایمان کی پہچان کے صفحہ نمبر 132 پر کیا لکھتا ہے کہ اور امام الطائفہ اسماعیل دہلوی کے کفر پر بھی حکم نہیں کرتا کہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل لا الہ الا اللہ کی تفسیر سے منع فرمایا ہے. دیکھو مسلمانوں یہ اپنی بات جا رہا ہے، میرے سوال کا جواب نہیں دے رہا. میں اس بات سے کہہ رہا ہوں کہ جو خدا کے لیے مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کافر کہتے ہیں ممکن ہونا مانے کہ جھوٹ بولنا خدا کے لیے ممکن ہے، ناممکن نہیں ہے. ایسے کیا حکم آئے گا؟ جاہل اپنی میرے سوال کا جواب نہیں دے گی. صحابیہ میں کہ اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی گالیاں دی، ایسی گندی اور دنیا دیوبندیت میں کسی دیوبندی عورت نے ایسا بچہ پیدا نہیں کیا جو یہ کہتے ہیں کہ جو کسی ملیں گی. ٹھیک ہے، اب اتنا بول کس نے گالی کے متعلق احمد رضا بریلوی کا نظریہ یہ ہے کہ وہ جو ہے مسلمان ہے، اہل لا الہ الا اللہ میں سے ہے. تفسیر احمد رضا بریلوی نہیں کرتا ہے اور علماء محتاطین کے متعلق کہتا ہے کہ وہ بھی ان کو کافر نہیں کہ یہی ہمارا مذہب ہے، اسی پر جو ہے فتوا ہے. جس کو مسلمان کہا، جس کو مسلمان کہا، ذرا ثبوت تو پیش کر. ہاں مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو ثبوت پیش کر، ثبوت دے. ہاں ہمارا بھیج میرے پاس. ایمان محاشیہ ایمان کی پہچان صفحہ. ابے جاہل کی اولاد، ثبوت بھیج میرے پاس. میری طرف سے 10,000 کا انعام اس حوالے پہ. اگر تو نے یہ ثابت کر دیا کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان کہا ہے، 10,000 کا انعام. اچھا ٹھیک ہے، 10,000 کا انعام. ہاں یہ 10,000 کا انعام. سن خاموش رہے. تمہید ایمان محاشیہ ایمان کی پہچان کس کی کتاب ہے؟ میں کہہ رہا ہوں 10,000 روپے کا انعام ہے. اگر تو یہ دکھا دے کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اسماعیل شیطان کو مسلمان مانا ہے. مسلمان کی بات ہوتی ہے، مسلمان. خاموش رہو. ٹھیک ہے، اب خاموش رہو. اس میں لکھا ہوا ہے محترم سامعین، تو نے کہا کہ انہوں نے مسلمان مانا ہے، اہل لا الہ الا اللہ میں سے مانا ہے. ہاں اہل لا الہ الا اللہ کون ہے؟ مسلمان مانا. ابے جاہل کی اولاد، جو میں کہہ رہا ہوں
اگر مسلمان کہا ہے تو ثبوت پیش کر. اعلیٰ حضرت نے یہ کہا ہو کہ میں اس کو مسلمان مانتا ہوں, ہاں میں اس کو مسلمان مانتا ہوں, ٹھیک ہے, ثبوت پیش کر. 10,000 کا انعام ہے. چلو ٹھیک ہے, لے لے 10,000. خاموش رہے, خاموش رہے, ثبوت پیش کر. حوالہ بھیج میرے پاس. حوالہ بھیج, حوالہ, چندہ بٹور حوالہ بھیج, حوالہ بھیج. مسلمانوں نے حوالہ نہیں بھیج سکتا, میں پوری گارنٹی کے ساتھ پورے وشواس کے ساتھ کہتا ہوں. خاموش رہے. تمہید ایمان حوالہ بھیج, حوالہ. صفحہ نمبر, قیامت آ جائے گی تو حوالہ نہیں بھیجے گا. ٹھیک ہے, حوالے ویڈیو میں بھی لگ قیامت آ جائے گی تو حوالہ نہیں بھیجے گا, بھی ارسال کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے, حوالہ بھیج نہیں سکتا. تو حرامی ہے, تو حلالی نہیں ہے. حلال ہوتا تو بھیج سکتا ہے. مولوی احمد رضا بریلوی تو جماعت کی محنت کا نتیجہ ہے, اور اگر تو حلالی اپنے باپ کی اولاد تو بھیج حوالہ. کرتا, یعنی کہتا ہے احمد رضا حوالہ بریلوی کہ میں اسماعیل دہلوی کو کافر نہیں حوالہ کرتا. تیری پوری دیوبندیت کو چیلنج کے بول. کیوں نہیں اگر دیوبند میں حلالی حلال نہیں ہے, بھیجو یہ حوالہ دے کر. کہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل لا تمہارے الہ ملا الا کرتا ہے اللہ کہ کی منع فرمایا ہے. تو مسلمان مانا ہے. کس لیے نہیں, اگر ہے حلالی تو ہے تو بھیجو یہ حوالہ. اہل لا الہ الا اللہ میں پوری دنیا میں اگر کوئی حلالی ہے تو بھیجو یہ حوالہ جو اس نے بولا ہے. 10,000 کا انعام ہے میری طرف سے. چلو ٹھیک ہے, 10,000 کا انعام. ابے حرام کی اولاد جا کہاں رہا ہے, حوالہ دے کے بھیج رہا ہوں, حوالہ دے کے جا. حوالہ نماز پڑھنے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا اب جلدی سے نماز پڑھنے جانے لگا بے سور کی اولاد. حوالہ کون دے گا, تیرا باپ دے گا حوالہ. ان حرامیوں میں کوئی حلالی ایسا پیدا نہیں ہوا جو یہ بات حوالہ دے دیں, ثبوت پیش کر دیں. اور ہمارا ہم جو بھی بات کہتے ہیں ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں, ثبوت اور دلیل کے ساتھ کہتے ہیں. یہ حرام کی اولاد حوالہ دے ہی نہیں سکتا, یہ دکھائی نہیں سکتا. اعلیٰ حضرت نے ایسا کہا ہو کہ میں نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان مانا ہے. دکھا اگر تو حلالی ہے, دکھا. ٹھیک ہے, دکھا رہا ہوں, دکھا اگر حلالی ہے بھیج. 10,000 کا انعام میری طرف سے پکا ہے. اچھا, اگر تیری اماں نے تجھے حلالی نطفے سے پیدا کیا اور تیرے باپ کے جائز نطفے سے پیدا کیا تو خود پیش کر اور 10,000 لے. اچھا, عبارت تو نہیں, خطرناک جملے بول رہا ہوں. اگر تو بے شرم نہیں ہے, بے غیرت نہیں ہے, حلالی ہے, با حیا ہے تو حوالہ پیش کر. کون سا حوالہ؟ یہی حوالہ جو تو نے ابھی کہا ہے کہ اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان مانا ہے. ہاں ٹھیک ہے, بھیج. میں نے یہ عبارت پڑھی ہے, پھر سے سن لو. ابے حرام کی اولاد, تو نے ابھی یہ کہا تھا کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اسماعیل دہلوی کو ایمان والا مانا ہے, مسلمان مانا ہے, اہل لا الہ الا اللہ میں سے مانا ہے. جی جی جی, شیطان کی اولاد. جی جی, کلمہ تو تم بھی پڑھتے ہو, بالکل کلمہ تو تم بھی پڑھتے ہو, کلمہ تو پنڈت بھی پڑھتے ہیں. جی جی, سمجھا. تو نے یہ کہا کہ تو نے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان مانا ہے. اگر مسلمان مانا ہے تو ثابت کر. جی جی بالکل, یہ امام الطائفہ اسماعیل دہلوی کے کفر پر حکم نہیں کرتا اعلیٰ حضرت. کر ثابت کرتا ہے, کہتا ہے کہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل لا الہ الا اللہ کی بولتا ہوں, کوئی بھی ایک بھی حلالی دیوبندی آ کے ثابت کر دے کہ اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان مانا ہے. 10,000 کا انعام میری طرف سے پکا ہے. پوری دیوبندیت تمہیں سوال. ماجد بھائی, ہاں بولو مولانا. اس کا واٹس ایپ نمبر ہے نا؟ ہاں واٹس ایپ نمبر ہے. ہاں, یہ اسکین میں آپ کو بھیج رہا ہوں اور ابے یہ مجھے مار دو. مجھے بھیج, مجھے. ٹھیک ہے, دنیا میں دیوبندیت میں ابھی کسی دیوبندی عورت کا بچہ ہی پیدا نہیں کیا ہے تو یہ حوالہ بھیج دے کہ اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو مسلمان مانا ہے. ٹھیک ہے, یہی حوالہ بھیجوں گا. چیلنج کر کے بولتا ہوں, پوری دیوبندیت کو تجھے اکیلے کافر مان لے گا, پھر کافر مان لے گا مجدد کو تیرے اپنے, تجھے اکیلے کو نہیں, تیری پوری دیوبندیت کو, تیری پوری ضروریت کو. ٹھیک ہے, بھیج رہا ہوں. ٹھیک ہے, بھیج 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 بھیج. پڑھنے جا رہا ہوں. ارے حوالہ لگ جائے گا. بھیج حوالہ بھیج, پہلے بھاگ میں دیکھیے حوالہ بھیج. ٹھیک ہے. آپ حضرات اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, لائک اور شیئر بھی کریں, گھنٹی بیل آئیکن کو دبا دیں اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ, فی امان اللہ.